بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اپنی آواز کی بجائے اپنے دلائل کو بلند کیجیے، پھول بادل کے گرجنے سے نہیں برسنے سے اگتے ہیں. خاموش رہو، صرف خدا ہی تمہارے دل کا بوجھ ہلکا کر سکتا ہے. جو عشق صرف رنگ اور روپ کی خاطر ہوتا ہے وہ دراصل عشق نہیں بلکہ فسق ہے. اپنے دل کو اس وقت تک توڑتے رہو جب تک یہ کھل نہ جائے. کنواں کھودنے والے کنویں میں جا گرتے ہیں، کوئی برا آدمی سزا پائے بغیر نہیں رہتا اور اچھائی جزا پائے بغیر نہیں ہوتی. حق پر یقین رکھو اور باقی جو ہوتا ہے ہونے دو. درویشوں کے علاوہ دنیا کے باقی لوگ بچوں کی مانند ہیں جو دنیا کے کھیل میں مگن ہیں. آپ کے دل میں ایک موم بتی ہے، جلنے کے لیے تیار ہے. آپ کی روح میں ایک باطل ہے، بھرنے کے لیے تیار ہے. آپ کو محسوس ہوتا ہے، آپ نہیں جانتے. عقل قبر سے آگے نہیں دیکھ سکتی، قبر سے آگے عشق کا قدم اٹھتا ہے. اور عشق ایک جست میں زمان و مقام والی کائنات سے آگے نکل جاتا ہے. یاد رکھیے، مقدس اور پاک مقام میں داخل ہونے کا رستہ آپ کے اندر ہے. دانائی کا تعلق بالوں کی سفیدی سے نہیں، عقل اور تجربے سے ہے. دل سیاہ ہو تو داڑھی کے سفید بالوں کی کیا وقت. اگر میرا علم مجھے انسان سے محبت کرنا نہیں سکھاتا تو ایک جاہل مجھ سے ہزار درجے بہتر ہے.